औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत सईद बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में आज हम पढ़ेंगे। ज़ैद बिन अम्र बिन नुफ़ैल लोगों से अलग थलग कुछ फासले पर खड़े कुरैश को ईद की खुशियाँ मनाते हुए देख रहे थे। उन्होंने देखा कि कुरैश के नौजवान बेश कीमत रेशमी अमामे बांधे और कीमती यमनी लिबास ज़ेब तन किए बड़े तमतराक से इधर उधर फिर रहे हैं। औरतों और बच्चों ने भी नहायत दीदा ज़ेब लिबास पहना हुआ है। उन्होंने ये मंज़र भी देखा कि कुछ लोग जानवरों को नहला धुलाकर बुतों के हुज़ूर ज़बह करने के लिए ले जा रहे हैं। वो ये हैरान कुन मनाजिर देखकर काबे की दीवार के साथ टेक लगाकर फरमाने लगे, ए ख़ानदान कुरैश, एक बकरी जिसे अल्लाह ताला ने पैदा किया, आसमान से इसके लिए बारिश नाजिल की, जिसका पानी पीकर वो सैराब हुई, ज़मीन में से इसके लिए घास उगाई जिसे खाकर इसने अपना पेट भरा, फिर तुम इस बकरी को गैर अल्लाह के नाम पर ज़बह करते हो। मेरे ख़्याल में ये बहुत बड़ी जहालत की बात है। ये अल्फाज सुनते ही इनके चचा फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु के वालिद ख़त्ताब गुस्से से बिफर उठे। आओ देखा न ताओ, उनके चेहरे पर एक जन्नाटेदार थप्पड़ रसीद किया और कहा, तू तबाह हो जाए, हम कितनी देर से तेरी ये फ़जूल बातें सुन रहे हैं, लेकिन अब सब्र का पैमाना लबरेज़ हो चुका है। और साथ ही अपनी कौम के चंद सर फिरों को बरांगीख्ता किया। उन्होंने हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु पर हमला कर दिया और इस कदर तकलीफ़ पहुँचाई कि इन्हें मक्का मुअज़्ज़मा से निकल जाने पर मजबूर कर दिया। उन्होंने हिरा पहाड़ के दामन में जाकर पनाह ली। ख़त्ताब ने अपने चंद नौजवानों को इस काम के लिए तैयार किया कि ज़ैद दोबारा मक्के में दाखिल ना हो, लेकिन ये चोरी छुपे कभी कभार मक्का आ जाते। एक रोज़ कुरैश से आँख बचाकर हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु मक्का मुअज़्ज़मा में दाखिल हुए। उनकी मुलाकात वहाँ पर वर्क़ा बिन नौफ़ल, अब्दुल्ला बिन जहश, उस्मान बिन हारिस रज़ियल्लाहु अन्हुम और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी उमैमा बिनते अब्दुल मुत्तलिब से हुई। और ये लोग आपस में इस किस्म की बातें कर रहे थे कि मौजूदा दौर में कुरैश गुमराही के अथाह समंदर में गर्क हो चुके हैं। इनकी गुफ्तगू सुनकर हज़रत ज़ैद ने कहा, बखुदा आप जानते हैं कि आपकी कौम गुमराह हो चुकी है, दीन इब्राहीम से मुनहरिफ हो गई है। कम अज़ कम आप तो सही दीन इख्तियार करने वाले बन जाएँ, इसी में आपकी निजात है। इनमें से 4 शख्स यहूद व नसारा के उलमा की तलाश में निकल खड़े हुए ताकि दीन इब्राहीमी को सही सूरत में हासिल करें। वर्क़ा बिन नौफ़ल ने ईसाईयत कबूल कर ली। अब्दुल्ला बिन जहश और उस्मान बिन हारिस किसी नतीजे पर ना पहुँच सके। लेकिन जनाब ज़ैद बिन अम्र बिन नुफ़ैल की अजीब दास्तान है। हम ये दिलचस्प कहानी आपको इन्हीं की ज़ुबानी सुनाते हैं। हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, मैंने यहूदियत व नसरानियत की तहकीक शुरू की, लेकिन मैं इन दोनों मज़ाहिब से मुतमईन न हो सका। फिर मैंने दीन इब्राहीम की तलाश में दुनिया का कोना कोना छान मारा। बिलाखिर इसी जस्तजू में मुल्क शाम जा पहुँचा। मुझे किसी ने बताया कि यहाँ एक राहिब रहता है जो बहुत बड़ा आलिम है। मैं इससे मिला और अपनी दास्तान सुनाई। इसने मुझसे कहा कि मेरे ख़्याल में आप दीन इब्राहीम की तलाश में हैं। मैंने कहा, जी हाँ। वो कहने लगा, आप एक ऐसे दीन की तलाश में हैं जो अपनी असल सूरत में कहीं नहीं। आप अपने शहर मक्का तशरीफ़ ले जाएँ। वहाँ अल्लाह ताला एक नबी भेजेगा जो दीन इब्राहीम की तजदीद करेगा। अगर वो आपको मिल जाए तो इसका दामन थाम लेना। हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में उसी वक्त मक्का मुअज़्ज़मा वापस लौट आए। ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु अभी रास्ते ही में थे और मक्का मुअज़्ज़मा ना पहुँच पाए थे कि इनको रास्ते में चंद बदवियों ने कत्ल कर दिया। इस तरह इन्हें ये मौका ही ना मिला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत का सुरमा अपनी आँखों में डालते। जब आप ज़िंदगी की आखिरी सांस ले रहे थे, अचानक अपनी निगाह आसमान की तरफ उठाई और ये दुआ की, इलाही, अगर तूने मुझे दीदारे नबी अलैहिस्सलाम जैसी नेमत से महरूम रखा है तो मेरे बेटे सईद को इस खैर व बरकत से महरूम ना रखना। अल्लाह ताला ने हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु की दुआ को शर्फ़ कबूलियत बख्शा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब लोगों के सामने इस्लाम की दावत पेश की तो हज़रत सईद बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु को ये शर्फ़ हासिल हुआ कि आप उन खुश नसीबों में से थे जो पहले मरहले में इस्लाम ले आए। ये कोई अचंभे की बात ना थी, इससे कि हज़रत सईद रज़ियल्लाहु अन्हु ने ऐसे घराने में परवरिश पाई जो शुरू ही से कुरैश की जहालत और गुमराही से मुतनफ़िर था। और ये एक ऐसे बाप की गोद में परवान चढ़े थे जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी हक़ की तलाश में गुजारी थी। जब वो फ़ौत हुए तो उस वक्त भी हक़ की तलाश में सरगर्दां थे। हज़रत सईद तन्हा मुसलमान नहीं हुए, बल्कि इनके साथ इनकी बीवी फ़ातिमा बिनते ख़त्ताब यानी फ़ारूक आज़म की बहन ने भी इस्लाम कबूल कर लिया। इस कुरैशी नौजवान ने इस्लाम कबूल करने के बाद अपने ख़ानदान के हाथों बहुत तकलीफ़ें उठाईं, लेकिन कुरैश इन्हें हक़ से मुनहरिफ न कर सके, बल्कि मियाँ बीवी ने मुश्तरका जद्दोजहद से कुरैश की भारी भरकम शख्सियत को उनसे छीन लिया।
یعنی یہ دونوں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے اسلام قبول کرنے کا باعث بن گئے۔ حضرت سعید رضی اللہ عنہ نے خدمت اسلام کے لیے اپنی جوانی کھپا دی۔ قبول اسلام کے وقت ان کی عمر 20 سال سے زیادہ نہ تھی۔ غزوہ بدر کے علاوہ تمام معرکوں میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہے۔ غزوہ بدر سے غیر حاضر ہونے کی وجہ یہ تھی کہ انہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک خاص مہم پر بھیجا تھا۔ کسریٰ کا تخت چھیننے اور قیصر کی سلطنت کو تہس نہس کرنے میں وہ مسلمانوں کے شریک کار رہے اور ہر معرکے میں کارہائے نمایاں سر انجام دیے۔ سب سے بڑھ کر بہادری کے جوہر غزوہ یرموک میں دکھائے۔ ہم یہ حیرت انگیز واقعہ انہی کی زبانی آپ کو سناتے ہیں۔ حضرت سعید رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، غزوہ یرموک میں مجاہدین کی تعداد تقریباً 24,000 تھی اور رومیوں کی فوج 1,20,000 افراد پر مشتمل تھی۔ وہ ہماری طرف بڑے جاہ و جلال اور تمطراق سے بڑھے، یوں معلوم ہوتا تھا جیسے کوئی پہاڑ آ رہا ہے۔ لشکر کے آگے بڑے بڑے پوپ اور پادری صلیب اٹھائے بآواز بلند ورد کرتے جاتے تھے۔ پورے لشکر کی آواز بجلی کی طرح گونج رہی تھی۔ جب مسلمانوں نے انہیں اس حالت میں دیکھا تو ان کی کثرت اور جاہ و جلال سے خوفزدہ ہوئے۔ اس نازک مرحلے پر حضرت عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ جوش اور جذبے سے مسلمانوں کو جہاد کے لیے ابھارتے ہوئے ارشاد فرمانے لگے، ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، یعنی اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو وہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدم جما دے گا۔ اللہ کے بندو صبر کرو، بلا شبہ صبر ہی کفر سے نجات، رب تعالیٰ کی خوشنودی اور آر و ننگ کو زائل کرنے کا باعث ہے۔ سنو، اپنے نیزے درست کر لو اور چھپائے رکھو، خاموشی اختیار کرو، دلوں کو یاد الہی سے سرشار کرو، یہاں تک کہ میں تمہیں یکدم حملے کا حکم دوں۔ حضرت سعید فرماتے ہیں کہ مجاہدین کی صفوں میں ایک شخص آگے بڑھا اور اس نے ابو عبیدہ سے کہا، میں نے عزم کر لیا ہے کہ میں بھی اپنا فرض انجام دے دوں اور راہ حق میں شہید ہو جاؤں۔ کیا آپ کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام دینا چاہتے ہیں؟ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، ہاں، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میرا اور تمام مسلمانوں کا سلام کہنا اور یہ عرض کرنا۔ حضرت سعید فرماتے ہیں، میں نے اس شخص کی بات سنی اور اسے دیکھا کہ وہ اسی وقت اپنی تلوار نیام سے نکالتا ہے اور دشمنان خدا سے نبرد آزما ہونے کے لیے دوڑ پڑتا ہے۔ اس کے بعد میں نے شست لگائی، اپنا گھٹنا باندھا، نیزہ سنبھالا اور دشمن کے اس شاہ سوار کو نشانہ بنایا جس نے سب سے پہلے لشکر اسلام کی طرف پیش قدمی کی تھی۔ پھر میں جذبے سے سرشار ہو کر دشمن پر ٹوٹ پڑا۔ اللہ نے میرے دل سے ان کا خوف نکال دیا۔ سب مجاہدین خم ٹھونک کر دشمن کے مقابلے میں آ کھڑے ہوئے۔ اس وقت تک ان کے بیسرے پر کار رہے جب تک کہ فتح و نصرت نے مسلمانوں کے قدم نہ چوم لیے۔ اس کے بعد حضرت سعید بن زید رضی اللہ عنہ کو فتح دمشق میں شریک ہونے کا اعزاز حاصل ہوا۔ جب باشندگان دمشق نے مسلمانوں کی اطاعت قبول کر لی تو حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ نے آپ کو دمشق کا گورنر بنا دیا۔ آپ پہلے مسلمان ہیں جنہیں دمشق کا گورنر بننے کا اعزاز حاصل ہوا۔ بنو امیہ کے دور حکومت میں حضرت سعید بن زید رضی اللہ عنہ کو ایک حادثہ پیش آیا جو بہت مدت تک باشندگان یثرب کا موضوع گفتگو بنا رہا۔ وہ واقعہ یہ تھا کہ عروہ بنت اویس نے یہ الزام عائد کیا کہ حضرت سعید بن زید رضی اللہ عنہ نے اپنے اختیارات سے فائدہ اٹھاتے ہوئے میری کچھ زمین غصب کر کے اپنی زمین میں شامل کر لی ہے۔ وہ جہاں جاتی ہر شخص کے سامنے اس کا تذکرہ کرتی اور اپنی مظلومیت کی ڈھنڈورا پیٹتی۔ بالآخر اس نے مدینہ کے گورنر مروان بن حکم کی عدالت میں حضرت سعید بن زید کے خلاف دعویٰ بھی دائر کر دیا۔ مروان نے حضرت سعید رضی اللہ عنہ سے اس سلسلے میں بات کرنے کے لیے ان کے پاس ایک وفد بھیجا۔ حضرت سعید پر یہ بات بہت ہی گراں گزری۔ آپ افسردگی کے عالم میں فرمانے لگے، یہ سب لوگ میرے متعلق کیا خیال کرتے ہوں گے کہ میں نے اس عورت کی زمین ہتھیا کر بہت بڑا ظلم کیا ہے۔ میں بھلا اس گھناؤنے جرم کا کیسے ارتکاب کر سکتا ہوں، جبکہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد سنا ہے، جس نے کسی کی ایک بالش زمین بھی ناجائز طور سے اپنے قبضے میں لی، قیامت کے دن 7 زمینوں کا طوق اس کے گلے میں ڈالا جائے گا۔ اس کے بعد دربار الہی میں عرض بردار ہوئے، الہی تو جانتا ہے کہ میں بے گناہ ہوں، میں نے اس عورت پر کوئی ظلم نہیں کیا۔ الہی تو جانتا ہے کہ وہ جھوٹی ہے اور اسے اس کے جھوٹ کی یہ سزا دے کہ اندھا کر کے اسے کنویں میں گرا، جس سے لوگوں کے سامنے یہ بات واضح ہو کہ میں نے اس عورت پر کوئی ظلم نہیں کیا۔ تھوڑے ہی عرصے بعد وادی عتیق میں زبردست سیلاب آیا۔ ایسا سیلاب پہلے کبھی نہ آیا تھا۔ اس سیلاب سے وہ حد بندی واضح ہو گئی جو دونوں کے درمیان باعث نزاع تھی۔ مسلمانوں پر یہ بات واضح ہو گئی کہ حضرت سعید سچے ہیں۔ اس کے 1 ماہ بعد وہ عورت اندھی ہوئی۔ ایک دن وہ اپنی زمین میں چل رہی تھی
کہ اچانک کنویں میں گر کر ہلاک ہو گئی۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ہم بچپن میں یہ سنا کرتے تھے کہ ایک شخص غصے کی حالت میں دوسرے کو کہتا، تجھے اللہ اسی طرح اندھا کرے جس طرح اروا نامی عورت کو اندھا کیا تھا۔ یہ کوئی تعجب خیز بات نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ مظلوم کی آہ سے بچو، کیونکہ مظلوم اور اللہ کے درمیان کوئی پردہ حائل نہیں ہوتا۔ بھلا ایسا کیوں نہ ہوتا جب کہ مظلوم حضرت سعید بن زید رضی اللہ عنہ جیسی وہ عظیم شخصیت تھی جو کہ ان خوش نصیب 10 صحابہ میں سے ہیں جنہیں زندگی میں ہی جنت کی بشارت دے دی گئی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔